अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। ये हजरात गिरामी, आपकी हाजिरी का रिकॉर्ड है दिसंबर के महीने का। मेल हजरात, आप में से मैं सिर्फ उनका नाम लूंगा जिनकी हाजिरी बहुत नाकिस है। जैसे अब्दुल बारी है, 73% है इनकी। अब्दुल हन्नान है 55, अब्दुल जब्बार ताहिर हैं 64, अब्दुल्ला अरशद 0, अबू बकर 36, अली यूनुस 9, अजहान शेख 27, फहीम राजा 36, फहीम सालेह 18, बहुत कमजोर है अभी। 75 होगा तो आपको इम्तिहान में बैठने दिया जाएगा, ये याद रखिए। फीमेल में आयशा अंजुम 64, आफिया खालिद 36, अफरा 27, अफशा जमील 27, अफशा निगार 18, एमन अहमद 18, बाकी 000, अलीना अहमद 45, जिनकी 0 है वो मैं बयान नहीं कर रहा, सिर्फ जो पढ़ रहे हैं और उनकी हाजिरी कम है वो। अनम 45, अस्मा 55, आतिका 18, फातिमा अहमद 55, बल्कि फातिमा अहमद सिद्दीक ये है 55 और फातिमा अमजद है 18। इसके बाद में फातिमा गफूर है 45, फिर फातिमा है 18, फिर फिदा महमूद इनकी है 36, हबीबा इनकी सही है हाजिरी, हफ्सा रियाज 36, हिरा खालिद 18, हिना इकबाल 27, इकरा 36,
कंवल फातिमा 18, किरण 36, मरियम 9 और मरियम बीबी 27। कितने हैं? चंद एक का बता दिया, बाकी तो क्लास ही खत्म हो जाएगी हमारी। तो अपनी हाजिरी चेक करें और ये लिस्ट जो है वो, इसमें हर कोई अपनी हाजिरी पूछ ले तो आपको पता चल जाएगा और उसको मुकम्मल करें। चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। ईदैन की नमाज का बयान है। ईदैन कौन सा सीगा है, कौन बताएगा? ईदैन तस्निया। ईदैन का मतलब क्या है? दो ईदें। ईद किसको कहते हैं? लुग़वी माना मैं पूछ रहा हूं। ईद किससे कहा जाता है? खुशी को नहीं, ईद का माना खुशी थोड़ी है। ईद के दिन खुशी होती है। ईद का माना क्या है? लौट आने को कहते हैं। वो चीज जो लौटती है, रिपीट होती है। ईद को ईद क्यों कहा जाता है? हर साल लौट कर आती है ना, इसलिए जी, लौट आना। तो इस्लाम में कितनी ईदें हैं? दो तो नहीं है, 3 है। तो ये जो ईद मिलादुन नबी है, ये नहीं है क्या? हाँ, वो चाइना वाली है, ठीक है। इस्लामी 2 हैं, तीसरी जो है ना वो चाइना वाली है। सही बात है। हदीस की किसी भी किताब को उठा के देख लें, हत्ता के फिका की किसी भी किताब को उठा लें, उसमें जो बाब नजर आएगा बाबुल ईदैन आएगा। 2 ईदों का बयान, तीसरी का जिक्र कहीं नहीं है। चले हदीस पढ़ते हैं। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम व अबू बकर व उमर और उमर युसल्लून अल ईदैन, ईदैन की नमाज पढ़ा करते थे, क़ब्ल अल खुतबती, खुतबे से पहले। यानी पहला मसला यह है, मसाइल लिख लें इस हदीस के। पहले नमाज ईद होगी, फिर खुतबा दिया जाएगा। जी, आप राब्ता कर लीजिएगा, यहां जो ऑफिशियल नंबर है आपको बता दिया जाएगा। दूसरा मसला यह है, ईद का सिर्फ एक खुतबा है। अगली हदीस, बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, खतबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमल अज़हा। दूसरा मसला मैंने बताया कि ईद का खुतबा सिर्फ एक होता है, सिर्फ एक खुतबा। बरा बिन आजिब कहते हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुतबा दिया अज़हा के दिन, यौमल अज़हा। अज़हा किसको कहते हैं? छोटी ईद को क्या कहते हैं और बड़ी ईद को क्या कहते हैं? नाम क्या है? ईद उल फित्र क्यों कहते हैं इनको? फितरा देते हैं इसलिए नहीं। ईद उल फित्र क्यों कहते हैं? फित्र का माना होता है छोड़ना।
تو عید الفطر میں ہم کیا چھوڑتے ہیں؟ روزے. افطاری سے آنا، یہ افطاری سے. اور اضحیٰ کس کو کہتے ہیں؟ اضحیٰ، اضحیہ، قربانی کو. تو عید الاضحیٰ کا معنی قربانی والا دن. تو عید الاضحیٰ محرم کی کون سی تاریخ کو ہوتی ہے؟ تو بتائیں کون سی تاریخ ہے؟ ذو الحجہ کی 10 تاریخ. اور عید الفطر کس تاریخ کو ہوتی ہے؟ کس مہینے کی یکم کو؟ مہینے کا نام بتائیں. شوال. چلے آپ بتائیں اسلامی مہینے کا پہلا مہینہ کون سا ہے؟ محرم. ٹھیک ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں خطبہ دیا قربانی والے دن بعد الصلاۃ، نماز کے بعد. آپ نے فرمایا من صلی صلاتنا، جس نے نماز پڑھی ہماری نماز. نماز کے بہت سارے طریقے ہیں. ہماری نماز پڑھی. وَنَسَكَ نُسُكَنَا، اور اس نے ہماری قربانی کی، جس طرح ہم قربانی کرتے ہیں. جس طرح ہم قربانی کرتے ہیں ویسے قربانی کی، جس طرح ہم نماز پڑھتے ہیں ویسے نماز پڑھی. فَقَدْ أَصَابَ النُّسُكَ، تو اس نے قربانی کا اجر پا لیا. وَمَن نَسَكَ قَبْلَ الصَّلَاةِ، جس نے قربانی نماز سے پہلے کی، فَلَا نُسُكَ لَهُ، اس کی قربانی نہیں ہوگی. ابو بردہ بن نیار فرماتے ہیں خال البراء بن عازب، جو براء بن عازب کے خالو، عربی میں خالو کس کو کہتے ہیں جی؟ خالو، ماموں کو کہتے ہیں، جو کہ براء بن عازب کے ماموں ہیں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، انی نسکت شاتی، میں نے تو اپنی بکری ذبح کر لی تھی قبل الصلاۃ، نماز عید سے پہلے. میں نے تو اپنا جانور نماز عید سے پہلے ذبح کر لیا. وعرفت، اور میں نے یہ جانا کہ ان اليوم، آج کا دن، یوم اکل و شرب، کھانے پینے کا دن ہے. آج تو کھانے پینے کا دن ہے. وَأَحْبَبْتُ، اور میں نے پسند کیا کہ أَن تَكُونَ شَاتِي أَوَّلَ مَا يُذْبَحُ فِي بَيْتِي، کہ میری بکری سب سے پہلے میرے گھر میں ذبح ہو. لہذا فَذَبَحْتُ، میں نے اپنی بکری ذبح کر لی. وَتَغَدَّيْتُ، اور میں نے صبح کا کھانا بھی کھا لیا. فجر کے بعد ہی بکری ذبح کی، گوشت بنایا، گوشت پکایا، اور میں نے کھا لیا قبل ان آتی الصلاۃ، نماز کی طرف آنے سے پہلے کھا پی کر آیا ہوں. حالانکہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں سنت کیا ہے؟ عید الفطر میں سنت کیا ہے؟ کچھ میٹھا کھا کر جانا، اور عید الاضحیٰ میں کچھ بھی کھا کر نہ جانا. کچھ بھی کھا کر نہ جانا. ابتدا کرنی ہے کس سے؟ اپنے قربانی کے گوشت سے. اچھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عید کے دن روزہ رکھ لیتے ہیں ہم، یعنی بقرہ عید کے دن بالخصوص کہتے ہیں کہ جب تک قربانی ذبح نہیں ہوتی تو ہمارا روزہ ہے. تو یہ کوئی روزہ نہیں ہے. عید کے دن روزہ رکھنا ممنوع ہوتا ہے. تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ شاتُکَ شاتُ لحم، تیری بکری صرف گوشت کی بکری ہے، قربانی نہیں ہوئی. تو صحابی نے کہا اللہ کے رسول، فَإِنَّ عِندَنَا عَنَاقًا، میرے پاس بکری کا ایک بچہ ہے. اناق بکری کے بچے کو کہتے ہیں.
میرے پاس ایک بکری کا بچہ ہے، وہی احب الینا، یہ مجھے پسند ہے، من شاتین، 2 بکریوں سے۔ اتنا اچھا بچہ ہے بکری کا کہ اگر اس کے بدلے 2 بکریاں بھی دی جائے تو مجھے اتنی پسند نہیں ہے۔ افتجزی انی، کیا وہ مجھ سے کفایت کر جائے گی، مجھ سے وہ قبول کر لی جائے گی؟ آپ نے فرمایا نعم، جی ہاں، تجھ سے قبول ہو جائے گی۔ ولن تجزی عن احد بعدک، تیرے بعد کسی سے ایسا جانور قربانی میں قبول نہیں ہوگا۔ اس حدیث میں بڑے مسئلے ہیں جی۔ سب سے پہلا تو بنیادی مسئلے سے پہلے ہم مسئلہ سمجھاتے ہیں آپ کو، مسئلہ لکھنے سے پہلے مسئلہ سمجھیں۔ خوشی ہے یا غمی یا عبادت، آپ کی رائے سے وہ منظور نہیں ہوگی۔ آپ کی سوچ بہت ہی اعلیٰ ہے کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں اور میں یہ کرنا چاہتا ہوں، بس آپ کے دل میں ایک جذبہ آیا اور آپ نے وہ کام کر دیا، آپ کے جذبے اور ارادے سے وہ عمل قبول نہیں ہوگا۔ عمل کی قبولیت کی بنیادی شرط کیا ہے؟ بہت ساری بنیادی شرطیں، لیکن 4 بنیادی شرطیں ہیں۔ کون سی ہیں؟ کون بتائے گا؟ ٹھیک ہے، سب سے پہلے سب سے بنیادی شرط کیا ہے؟ اخلاص سے پہلے توحید، نمبر 2 اخلاص، نمبر 3 اتباع سنت۔ پہلے توحید، پھر اخلاص، پھر اتباع سنت، اور 4تھی شرط کیا ہو سکتی ہے؟ رزق حلال۔ پڑوسی کا بکرا لا کے ذبح کر دیتا ہے تو قبول تو نہیں ہوگا نا۔ بینک میں نوکری کرتا ہے اور وہ جانور ذبح کر رہا ہے، حج کر رہا ہے، زکوٰۃ ادا کر رہا ہے، قبول ہی نہیں ہے۔ ایک شرط بھی مس ہوئی اس میں سے، چھوٹی نیکی ہو یا بڑی، قبول نہیں ہوگی۔ اس صحابی نے جب جانور ذبح کیا قبول کیوں نہیں ہوا؟ ایک شرط مس ہو گئی، وہ کیا تھی؟ اتباع سنت۔ باقی ظاہر ہے توحید بھی ہے، اخلاص بھی ہے، رزق حلال بھی ہے، سنت بھی پوری تھی۔ سنت میں سے صرف ایک سنت مس تھی۔ جانور خریدا، خوبصورت، کوئی عیب نہیں تھا، عید کے دن کیا، صرف اتنا فرق کیا کہ جو جانور نماز کے بعد کرنا تھا وہ نماز سے پہلے کر لیا۔ وقت کی تبدیلی، وقت کو بدلنے کا اختیار بھی نہیں آپ کے پاس۔ رائے کتنی اچھی تھی ان کی کہ آج کھانے پینے کا دن ہے، ہم بھی پہلے کھا لیتے ہیں اور اپنے پڑوسیوں کو بھی پہلے کھلا دیتے ہیں۔ غریب ہیں، آج سب سے پہلے کھانا ان کے گھر میں پکے۔ اس سے اچھی سوچ کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن سوچ کتنی بھی اچھی کیوں نہ ہو، جب تک اللہ کے رسول کی اتباع نہیں ہے تو آپ کا عمل اللہ کے ہاں رائی کے دانے کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتا، رد ہو گیا۔ پوری شرائط ہونی چاہیے۔ کتاب الصلاۃ میں آپ نے ایک عبادت کے رد ہونے کا قصہ پڑھا تھا، وہ کون سی ہے؟ بس کہاں گیا علم؟ قصہ کون سا ہے؟ ایک صحابی نے مسجد نبوی میں 3 بار نماز پڑھی تھی اور تینوں دفعہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا تھا؟ جاؤ جا کر دوبارہ پڑھو، تمہاری نماز نہیں ہوئی۔ پڑھا تھا نا، یاد آیا؟ کیا کمی تھی اس میں؟ رکوع اور سجدے میں کمر سیدھی نہیں تھی، اطمینان نہیں تھا۔ اطمینان نہ ہونے کی وجہ سے، یعنی ایک شرط ہے نماز کی، روح اعتدال ہے، اطمینان ہے، وہ نہیں تھی، رد ہوگی اس کی عبادت۔ یہ ہے سنت کی حیثیت۔ ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی عبادت تو اللہ کی ہے نا، جذبہ بڑا اچھا ہے لہذا قبول ہو جائے گی، بالکل قبول نہیں ہوگی۔ صحابی سے بڑھ کر کسی کی اچھی سوچ نہیں ہو سکتی۔ یہ جو عید میلاد النبی منا رہے ہوتے ہیں، یہ کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ نبی علیہ السلام سے محبت کر رہے ہوتے ہیں، محبت کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، بڑے مخلص ہیں محبت میں۔
لیکن اتباع موجود نہیں ہے. اتباع کی وجہ سے آپ کا عمل قبول ہوتا ہے, اتباع نہیں ہے تو آپ کا اخلاص نہیں دیکھا جائے گا. اب دیکھیے قرآن ہے, قرآن ایک حرف پر کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ 10. اور اگر بندہ رکوع اور سجدے میں قرآن پڑھے تو کتنی نیکیاں ملیں گی؟ گناہ ہے. پڑھ قرآن رہے ہیں, پڑھ آپ قرآن رہے ہیں, لیکن گناہ مل رہا ہے اس لیے کہ اللہ کے رسول نے رکوع اور سجدے میں قرآن کی تلاوت سے منع فرمایا. قرآن کی قرأت رکوع اور سجدے میں گناہ کا سبب بن جائے گی, منع. اور آپ کیسے پڑھ رہے ہیں؟ اچھا کام بھی گناہ کا سبب بن جاتا ہے جب وہ خلاف سنت ہو. اب لکھیں مسئلہ. جس شخص نے سنت کے مطابق نماز پڑھی اور خطبہ سننے کے بعد قربانی کی اس نے سنت کی اتباع کی. نمبر 2, نماز عید میں حاضری قربانی کی قبولیت کے لیے لازمی ہے. نماز عید میں حاضری قربانی کی قبولیت کے لیے لازمی ہے. اب میں آپ کو فقہ حنفی کا ایک مسئلہ بتاتا ہوں. کہتے ہیں کہ اگر کسی کو عید سے پہلے قربانی کا گوشت کھانے کا شوق ہو تو اس کا ایک طریقہ ہے. وہ طریقہ یہ ہے کہ کسی ایسے علاقے میں جا کر جانور ذبح کریں جہاں نماز عید نہیں ہوتی. کسی ایسے علاقے میں جا کر جانور ذبح کر لیں جہاں نماز عید نہیں ہوتی, اور وہاں ذبح کرنے کے بعد جانور اپنے گھر میں لے آئیں اور وہاں پکا کر خود بھی کھائیں, دوسروں کو بھی کھلائیں. اب بتائیں, جس نے قربانی کرنی ہے اس نے نماز پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی؟ تو پڑھے بغیر کیسے قربانی کر سکتا ہے وہ؟ اس لیے دوسرا مسئلہ, اگر کوئی زکوٰۃ نہیں دینا چاہتا, ہمارے ہاں کیا لکھا جاتا ہے؟ بینکوں کے اندر جو کھاتا کھلواتا ہے اپنا اکاؤنٹ, تو اپنے آپ کو زکوٰۃ سے بچنے کے لیے سید لکھواتا ہے کہ میں شیعہ ہوں, اور سید کی زکوٰۃ کی کٹوتی نہیں ہوتی, حالانکہ دینی اس نے ہے, لیکن وہ زکوٰۃ سے بچنے کے لیے وہ اپنا کھانا ہی دوسرا لکھ دیتا ہے. لیکن یہاں مسئلہ یہ, وہ کہتے ہیں اگر زکوٰۃ سے بچنا چاہتے ہیں تو زکوٰۃ سے 10 دن پہلے آپ اپنا مال جس پر زکوٰۃ ہے وہ بیوی کو تحفے میں دے دیں, اور 10-15 دن کے بعد بیوی کو بولیں کہ تحفہ واپس کر دے. جب وہ آپ کو تحفہ دے گی تو اب نئے مالک بن گئے آپ دوبارہ. اب دوبارہ پھر سال گزرے گا تو آپ نے زکوٰۃ دینی ہے, اور جب پھر زکوٰۃ آئے تو آپ پھر بیوی کو تحفے میں دے دیں. بیوی سمجھدار ہونی چاہیے اور لے کے نکل جائے, پھر دوبارہ زکوٰۃ سے نہیں کبھی بھی وہ کرے گا. کیا نہیں, اگر بیوی کو تحفے میں دیا تو اس کا تو پہلا دن ہوگا نا, سال اس کے پاس بھی تو گزرے پھر ہوگا نا, تو تبادلہ کرتے رہے تو بچ گئے. ایسے ہیلے بہانے ہیں فقہ کے اندر.
اب ایک اور مسئلہ بتاتا ہوں آپ کو. مطلب یہ کہ حدیث کی طرف آئیں گے تو ہمیں اتباع سنت ملے گی، وگرنہ نہیں. کہتے ہیں ایک گھر کے اندر چور آئے، ایک گھر کے اندر داخل ہوا، ایک باہر کھڑا ہوا ہے. جی فقہ حنفی میں مسئلہ کیا ہے؟ اندر والا سامان دیوار کے اوپر سے پھینک رہا ہے باہر والا اندر نہیں گیا، اور اندر والا جو سامان اٹھا کر باہر نہیں آیا، وہ دیوار کے اوپر سے پھینک رہا ہے، اور باہر والا باہر سے اٹھا کے لے کے جا رہا ہے. تو دونوں کا ہاتھ نہیں کٹے گا. کیوں؟ اس لیے کہ جو اندر ہے وہ سامان اٹھا کر تو نہیں آیا باہر، اور جو باہر سے لے کر جا رہا ہے وہ باہر سے لے کر جا رہا ہے، وہ اندر گیا ہی نہیں. لہذا چوری جو ہے وہ دونوں پر صادق نہیں آئی، لہذا ہاتھ نہیں کٹے گا. یہ ہے جی. میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا ایک کتاب، میں نے کہا تھا اس کتاب کا مطالعہ ضرور کریں. کس کو یاد ہے وہ؟ حدیث اور فقہ دو متضاد چیزیں ہیں، مشرق اور مغرب ہے. میں نے کہا تھا کہ ایک کتاب پڑھ لیں. نہیں، نماز نبوی کہاں سے؟ جہاں میں نے بتایا تھا آپ کو بہت سارے ایسے مسائل بتائے جائیں گے، اس میں کوئی کسی کی زائد بات نہیں ہے. حدیث اور فقہ بس دو چیزیں، آپس میں تقابل ہے ان کا. وہ میں نے پکچر بھی کتاب کی دی تھی. ہے کوئی زندہ؟ تلاش حق کہاں سے آ گیا؟ فقہ و حدیث، وہ کتاب کا نام تھا فقہ و حدیث. اس میں نے بتایا تھا کوئی سینکڑوں مسائل ایسے ہیں جس میں ایک طرف حدیث لکھی ہوئی ہے، دوسری طرف فقہ، کہ دیکھیں دونوں کا بیان الگ الگ ہے. علامہ ابو محمد بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ. اس کا نام ہے فقہ و حدیث، مصنف کا نام ہے علامہ ابو محمد بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ. چلے مسئلہ آگے لکھیں. جس نے نماز عید سے پہلے جانور ذبح کیا اس کی قربانی قبول نہیں ہوگی. جس نے نماز عید سے پہلے جانور ذبح کیا اس کی قربانی قبول نہیں ہوگی. اگلا مسئلہ، عید کا دن خوشی اور کھانے پینے کا دن ہے. عید کا دن خوشی اور کھانے پینے کا دن ہے. شرعی حدود میں رہ کر، اسی کے ساتھ ہے، شرعی حدود میں رہ کر خوشی کا اظہار عبادت ہے. شرعی حدود میں رہ کر خوشی کا اظہار عبادت ہے. اگلا مسئلہ، قربانی کے لیے جانور کا 2 دانتا ہونا لازمی ہے. قربانی کے لیے جانور کا 2 دانتا ہونا لازمی ہے. کھیرے جانور کی قربانی قبول نہیں ہوتی. کھیرا کیا ہوتا ہے؟ کھیرا وہ نہیں، سلاد والا کھیرا نہیں، ٹھیک ہے. کھیرا کس کو کہتے ہیں؟ جو 2 دانتا نہ. پہلے تو 2 دانتا بتائیں کسے کہتے ہیں.
आपने कुर्बानी के जानवर के दांत चेक किए कभी? कैसे होते हैं? दो दांते का मतलब ये होता है कि जो इब्तिदाई दो दूध वाले दो दांत होते हैं वो निकलने के बाद दूसरे दो दांत आ जाएं जो आम दांतों के मुकाबले में चौड़े और बड़े होते हैं। जी जी, आम दांतों के मुकाबले में बड़े दांत होते हैं वो। तो ये दो दांत निकलने के बाद फिर दो बड़े दांत आ जाएं तो इसको कहते हैं दो दांता। और जब ये ना हो तो उसे क्या कहेंगे? खीरा जानवर। ठीक है, ये दो दांता अगर जानवर नहीं है तो उसको खीरा जानवर कहते हैं। और खीरे जानवर की कुर्बानी कबूल नहीं होती इल्ला ये कि दो दांता जानवर मौजूद ना हो। जी, उस पर बात करते हैं। जब मुख्तलिफ जानवर मुख्तलिफ उम्र में जाकर ये दो दांते होते हैं, यानी जैसे बकरा है 2 साल मुकम्मल करने के बाद होता है वो। इस तरह जो गाय वगैरह है ये 3 साल मुकम्मल करके जब चौथे में दाखिल होती है फिर दो दांता होती है ये। तो उम्र नहीं, उसका दो दांता होना शर्त है। तो खीरे जानवर की कुर्बानी कबूल नहीं होगी इल्ला ये कि दो दांता दस्तयाब ना हो। अब दो दांता ना हो तो फिर आप कर सकते हैं। उसके लिए भी फिर कम से कम 1 साल का होना जरूरी है। 1 साल का हो, वरना छोटा सा उठाकर तो ज़बह नहीं हो सकता। आजकल जिस तरह सदके में चल रहे हैं ना, ये छीपा और ईदी वालों के पास वो छोटे छोटे बच्चे सदके में दे रहे होते हैं और खा रहे होते हैं, ले रहे होते हैं। जुल्म है जी। अकीके में भी आजकल यही होता है। 10,000 के 2 उठाकर अकीका कर दिया आपने, तो 10,000 के 2, इससे बेहतर था मुर्गियां 2 कर लेते आप। जानवर जब आपने, ये अलग बात है कि कुर्बानी वाली शराइत अकीके के जानवर में नहीं होती, लेकिन वो बकरा तो नजर आए, बकरी तो नजर आए। तो होते भी बेचारे ऐसे हैं कि मौत और हयात, उन आंखें बंद होती है और उसको एक जुल्म ये है। दूसरा जुल्म ये होता है कि वो जो बड़ा जानवर होता है उसे हिस्से डाल दिए जाते हैं कि अब्बा का भी नहीं हुआ था, दादा का भी नहीं हुआ था, बेटी का भी नहीं हुआ, पोती का भी नहीं हुआ, सारे एक जानवर में हिस्से डालकर ज़बह कर दिया। कैसे कबूल हो सकता है? हर एक की तरफ से एक जानवर है। बेटी है तो 1, बेटा है तो 2। हिस्से का जानवर कबूल नहीं होता कुर्बानी में, उसमें अकीके में। गाय के जैसे 7 हिस्से कहते हैं, तो ये जैसे जो जिस बालक पे कुर्बानी मतलब वाजिब होती है तो उसके इस तरह से हिस्से नहीं कर सकते हैं एक जानवर पे? कि अगर एक गाय के 7 हिस्से होते हैं तो अगर घर में 7 फैमिली मेंबर्स हैं तो उनकी तरफ से एक ही जानवर कुर्बान हो गया, ये नहीं कर सकते? ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ अकीके की बात कर रहा हूँ। अच्छा, अकीका, अकीके का जो जानवर होता है वो बच्ची की तरफ से 1 और बच्चे की तरफ से 2, बकरा या दुम्बा कर लें। जो हिस्सा रखने के हमारे यहाँ मुआशरे में एक सूरत हाल है कुर्बानी के जानवर में, वो बिल्कुल जायज नहीं है। बाकी एक हिस्सा सबकी तरफ से किफायत कर जाता है। कुर्बानी का हिस्सा अगर 1 है तो पूरे घर वालों की तरफ से किफायत कर जाता है, और 1 ही होना चाहिए। बात सहाबा इकराम के अकवाल हैं कि हमारे पास इस्तिताअत के बावजूद भी हम 1 हिस्सा करते थे, 1 जानवर करते थे, रियाकारी से बचने के लिए। आजकल तो रियाकारी का दौर है, इबादत जो है वो आजकल है ही सोशल पर। अल्लाह ताला से 2 नंबरी कर रहा होता है बंदा बैतुल्लाह में जाकर भी। एक को कह रहा है कैमरा पकड़िए जरा मैं दुआ करता हूं, और नाटक कर रहा होता है। सदका कर रहा है तो तस्वीर कशी है।
تو جانور بھی آج کل ایسا ہی ہے. آپ نے جانور آیا تو لائٹنگ کر دی, تمبو لگا دیا, ہرے بڑے اس کے جو سجاوٹ کے کپڑے چڑھا دیے اس پر, اور چرچا ہے بھئی اس کا جانور سب سے بہترین ہوتا ہے. شہرت مل گئی آپ کو, کافی ہے, بس عند اللہ کچھ بھی نہیں ہے. ان چیز سے اجتناب کرنا ہے. قربانی آپ نے پڑھ لی ہے. قربانی صرف جانور ذبح کرنا نہیں, اور کیا قربانی ہے جی؟ ابھی پڑھا آپ نے پچھلی کلاس میں. عبادت کے لیے وقت صرف کرنا, جمعے کے لیے وقت پر آنا, یہ بھی قربانی ہے. بلکہ اگر زندگی میں آپ نے کبھی اونٹ نہیں کیا تو اونٹ کا ثواب مل جائے گا آپ کو. وقت پر آ جائیں. وقت کی قربانی اللہ کے لیے, یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے. جندب بن عبداللہ البجلی فرماتے ہیں صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم النحر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی والے دن نماز پڑھائی, ثم خطبہ, پھر آپ نے خطبہ دیا, ثم ذبح, پھر آپ نے جانور ذبح کیا, اور فرمایا من ذبح قبل ان یصلی, جس نے نماز سے پہلے جانور ذبح کیا, فلیذبح اخرى مکانہا, اس کی جگہ کوئی اور جانور ذبح کرے. ومن لم یذبح, جس نے ابھی تک جانور ذبح نہیں کیا, عید پڑھ لی ہے, فلیذبح بسم اللہ, اللہ کے نام کے ساتھ وہ جانور ذبح کر لے. وہی مسئلہ جو پیچھے پڑھ لیا, تو لکھ لیں ایک دو مسئلے اس حدیث کے تحت بھی. قربانی والے دن عید کے بعد قربانی کرنا لازمی ہے قربانی کرنے والے کے لیے. نمبر 2, قربانی کا وقت عید کی نماز کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے. اس عید کی نماز کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے. اگلی حدیث, جابر بن عبداللہ کہتے ہیں شہدت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم العید, میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا عید والے دن. فبدأ بالصلاۃ, آپ نے ابتدا نماز سے کی, قبل الخطبہ, خطبے سے پہلے, بلا اذان ولا اقامہ, اس نماز میں نہ اذان تھی نہ اقامت تھی. ثم قام, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے, متوکئا علی بلال, بلال رضی اللہ تعالی عنہ کا سہارا لیتے ہوئے, بلال کے ساتھ ٹیک لگاتے ہوئے آپ کھڑے ہو گئے. آپ نے خطبے میں کیا کہا؟ فَأَمَرَ بِتَقْوَ اللَّهِ, اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا. وَحَثَّ عَلَى طَاعَتِهِ, اپنی اطاعت پر ابھارا. وَوَعَدَ النَّاسِ, اور لوگوں کو نصیحت کی. وَذَكَّرَهُمْ, اسی نصیحت کے معنی میں. ثُمَّ مَضَى, پھر آپ چلے. حَتَّى أَتَى النِّسَاءَ, عورتوں کے پاس آ گئے. فَوَعَدَهُنَّ وَذَكَّرَهُنَّ, ان کو نصیحتیں کی اور فرمایا یا معاشر النساء, اے عورتوں کی جماعت, تصدقنا, صدقہ کرو. فَإِنَّكُنَّ أَكْثَرُ حَطَبِ جہنم, تمہاری اکثریت جہنم کا ایندھن ہے. تمہاری اکثریت جہنم کا ایندھن ہے, یعنی اکثر جہنم میں جانے والی ہو.
फकामत इम्राअतुन, एक औरत खड़ी हुई, मिन सितातिन निसा, औरतों के बीच से, औरतों के बीच से एक औरत खड़ी हुई, सफ़आल खद्दैन, स्याह रुखसार वाली, काले कलर वाली। परेशान होकर उस खातून ने कहा, उस सहाबिया ने कहा, लिमा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल क्यों, औरतें जहन्नम में अक्सर क्यों? तो आपने फरमाया, लिअन्ना कुन्ना, इसलिए कि तुम तुक्सिरना शिका, तुम्हारा मसला यह है, तुक्सिरना अशका, तुम शिकवे बहुत ज्यादा करती हो, व तकफुरन अल अशीर, और अपने शोहरों की नाफरमानी करती हो। शिकवे ज्यादा और नाफरमानियां भी कसरत से। आपने शिकवे की वजाहत फरमाई एक हदीस में कि तुम उनके साथ एहसान करते चले जाओ, एहसान करते चले जाओ। एक दिन उसकी फरमाइश पूरी करते हुए आपने उनको अच्छा सूट नहीं ला कर दिया या अच्छा खाना नहीं खिलाया, एक दिन होटलिंग नहीं करवाई किसी वजह से, तो आपके सारे एहसानात खत्म। मेरी तो कोई फरमाइश ही पूरी नहीं होती। वो ये जो शिकवा है ना, ये मामूल है। और शोहर की नाफरमानी, इसमें कसरत, ये दो बुनियादी वजह हैं जिसकी वजह से औरत जहन्नम में ज्यादा जाएगी। तो फिर जब ये बात आपने बताई, औरतों को समझ में आई, हाँ ये बात तो है हमारे अंदर, तो फिर फजअलना यतसद्दकना, वो शुरू हुई सदका करने, सदका करना शुरू कर दिया। सदका गुनाहों का कफारा होता है। क्या सदका किया? मिन हुलिय्यिहिन्ना, अपने जेवरात से। युल्कीना फी सौबि बिलाल, वो बिलाल की झोली में डाल रही थी। मिन अकरातिहिन, अपनी बालियां, व खवातीनिहिन, अपनी अंगूठियां। तो जेवरात, बालियां और अंगूठियां उतार कर दे दी कि हम जहन्नम से बच जाए, तो सोने की कोई हैसियत नहीं हमारे नजदीक। ये जबान का जो मामला है, इंसान की इबादत को खत्म करने के लिए किसी थैले में सुराख की तरह है। हदीस में आता है ना, नबी इस्लाम ने फरमाया था कि तुम्हारे ख्याल करना तुम्हारे थैले में सुराख ना हो। सुराख का मतलब क्या है? थैले का मतलब हमारे आमाल हैं जो सेव हो रहे हैं, और सुराख का मतलब यह है कि हमारी जबान की वो तबाहकारियां हैं जो इस थैले में सुराख कर रही हैं। झूठ बोलेंगे, गीबत, नाशुक्री, शिकवा, नाफरमानी, बोहतान, गाली, ये वो छोटे छोटे सुराख हैं जो थैले में डले और वहां से थैला खाली हो गया, और हमने समझा कि हमारा थैला भरा हुआ है, और सुराख को हमने देखा ही नहीं, पता चला कि वो खाली हो चुका है। जबान का इस्तेमाल जो है मर्दों में भी है, लेकिन औरतों में ये ज्यादा है। इसमें पीएचडी है इनकी, इल्ला मा रहिम रब्बी, जिसे अल्लाह ताला बचा ले, वगरना ये मिजाज का हिस्सा है। ऐसा बन चुका है कि जब तक गीबत ना हो, जब तक नाशुक्री ना हो, जब तक इल्जाम तराशी ना हो, जब तक किसी के बारे में कोई तज्जिया और तबसरा ना हो जाए, खाना हजम ही नहीं होता। और फिर ऊपर से अलमिया ये है, गीबत करने के बाद या किसी की बात कहां पहुंचाने के बाद अपने बारे में सफाई होती है, हमने कभी गीबत ही नहीं की, शौक ही नहीं है किसी की बात करने का।
تھوڑی دیر کے بعد شروع ہو جائے گی. یہ اس سے بڑا المیہ ہے. مرد بھی پیچھے نہیں ہے. اب کسی مجلس میں بیٹھ جائیں جب تک کسی کے بارے میں گفتگو نہ ہو, اس کی عزت کو مجروح نہ کر دیں, تماشا نہ بنا دیں, چین ہی نہیں آتا. مرد میں یہ ہوتا ہے کہ اس نے سننا ہوتا ہے, عورت نے سنانا ہوتا ہے, لیکن جرم میں دونوں شریک ہو گئے. کیونکہ غیبت کو سننا بھی اور اس کو منع نہ کرنا ویسا ہی ہے جیسے آپ نے غیبت کر دی ہے. ورنہ عورت کے لیے اس لیے تو کہا صرف 4 کام کر لے جنت پکی ہے اس کی. باقی کچھ زیادہ تہجد اور یہ اس سے نہیں مانگا گیا. کیا ہے؟ 5 نمازیں پڑھ لے, رمضان کے روزے رکھ لے, شور کی فرما برداری کر لے, اپنی عزت کی حفاظت کر لے, جنت کے آنکھوں دروازے کھول دیے جائیں گے اس کے لیے. صحیح بخاری کی وہ حدیث پڑھی ہوگی نا, صحیح ادب المفرد میں امام بخاری نے ذکر کی, جس میں 2 عورتوں کا قصہ ہے. ایک آپ نے فرمایا جنت میں جائے گی, دوسرا فرمایا جہنم میں جائے گی. حالانکہ دونوں نمازیں پڑھتی ہیں, ایک تہجد گزار ہے, کیا نوافل کیا صدقات, لیکن زبان سے سب تنگ تھے, سب تنگ تھے, ادھر بھی تنگ ادھر بھی تنگ, کسی کو نہیں چھوڑا. کچھ عورتیں معاشرے میں معروف ہوتی ہیں گلی میں, یہ نہیں چھوڑتی کسی کو. اللہ کے رسول نے فرمایا یہ جہنم میں جائے گی. دوسری عورت کا ذکر فرمایا کہ صرف فرائض کا اہتمام کرتی ہے اور کچھ بھی نہیں, لیکن زبان سے اتنی میٹھی, کسی کو درد اور تکلیف نہیں دیتی. آپ نے یہ فی الجنہ, یہ جنت میں جائے گی. تو عبادت کی حفاظت زبان کے ذریعے, عبادت کی بربادی اسی زبان کے ذریعے. جنت کتنی قریب ہے, جہنم کتنی قریب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تمہارے جوتے کے تسمے کے برابر, جتنا تمہارے جوتے کا تسمہ ہے اس سے بھی زیادہ قریب جنت اور جہنم ہے. ایک ایک بول پر جنت کا فیصلہ ہو رہا ہے اور جہنم کا فیصلہ ہو رہا ہے. اس لیے پہلے تولو پھر بولو. پہلا مسئلہ, کوئی سوال ہے؟ نماز عید بغیر اذان اور اقامت کے پڑھی جاتی ہے. نماز عید بغیر اذان اور اقامت کے پڑھی جاتی ہے. نمبر 2, خطبہ عید کھڑے ہو کر دینا سنت ہے. خطبہ عید کھڑے ہو کر دینا سنت ہے. نمبر 3, خطبے میں مردوں اور عورتوں دونوں کو نصیحت کی جانی چاہیے. نمبر 4, عورتیں بھی نماز عیدگاہ میں جا کر پڑھیں. عورتیں بھی نماز عیدگاہ میں جا کر پڑھیں. یہ حکم رسول ہے. عورتوں کے لیے نماز کا اہتمام الگ سے ہونا چاہیے.
जी, औरतें भी नमाज पढ़ेंगी, ना सिर्फ पढ़ेंगी, अल्लाह के रसूल का हुक्म है लाजमी जाएं। और हत्ता कि ये भी फरमाया वो औरतें जो अपने अय्याम मखसूसा में होती हैं वो भी जाएं, अलबत्ता वो नमाज वाली जगह से हटकर बैठेंगी और दुआ में शरीक होंगी। इस कदर हुक्म है। लेकिन अलमिया ये है, ना जुमे में जाना है, ना ईद में जाना है, बाकी बाजारों की जीनत बनना है, लेकिन इन इबादत की जीनत बनने के लिए तैयार नहीं है। इंतजाम नहीं होता पाकिस्तान में? क्यों नहीं होता जी? पाकिस्तान के किस हिस्से में रह रही हैं आप? आप में से कौन ईद पढ़ता है? बस, बाकी किसी ने ईद नहीं पढ़ी? जो हमारे घर के पास है वहाँ कहीं भी आज तक ना हम लोग ने इसलिए नहीं पढ़ी कि एहतराम होता नहीं है, मसाजिद में जगह नहीं होती है और घर के आसपास जो भी हैं उनमें नहीं होती है। पर लोग पता नहीं एक कोने से दूसरे कोने जा रहे होते हैं। सबसे आप लोग में तो करीब है ना ईदगाह जो है मज़ार कायद के पास, जो बड़ा इज्तिमा होता है, पता नहीं कहां कहां से लोग आ रहे होते हैं। इसका एहतमाम करना चाहिए, साल में 2 दफे ही तो है। चलें नमाज खड़ी होगा, 2 मसले लिख लें जल्दी से। बेहुदा गुफ्तगू, नाशुक्री, जहन्नम में ले जाने का सबब है। बेहुदा गुफ्तगू और नाशुक्री जहन्नम में ले जाने का सबब है। बेहुदा गुफ्तगू और नाशुक्री जहन्नम में जाने का सबब है। अगला मसला, सदका खैरात अल्लाह के गजब को ठंडा कर देता है। और आखिरी मसला है, औरतों के लिए कानों में सुराख जायज है ताकि वो जेवर पहन सकें। कान नहीं कटवाना जी? नहीं नहीं, 2 कर लें, हाँ ज्यादा कर लें। असल है जेवर पहनना, खूबसूरती, इसके कोई लिमिट नहीं है कि 1 हो या 2 हो। ठीक है जी, चलें इंशाल्लाह सिलसिला जारी रहेगा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। जी, जो लोग दूसरी और तीसरी को कुर्बानी करते हैं ना, तो उनके लिए फिर किस टाइम के बाद कुर्बानी वो कर सकते हैं? क्योंकि पहली दिन के लिए तो पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, इस पर आगे बात होगी इंशाल्लाह। 4 दिन चाहे कर लें, अलबत्ता पहला दिन ही अफजल है। उसके बाद जब चाहे कर लें, 24 घंटे में जब चाहे कर लें। 3 दिन की ईद होगी तो 14 दिन कुर्बानी, वो भी बात कर लेंगे इंशाल्लाह जब आएगी बात। अब नमाज खड़ी है तो इंशाल्लाह फिर बात करेंगे।